खैबर पख्तूनख्वा में एक 3 रुकनी कमेटी बना दी गई है जो माइंस एंड मिनरल एक्ट की स्क्रूटनी करेगी। हर चीज का वजन इमरान खान पे ही क्यों डाल दिया जाता है? 140 पेज का अगर एक डॉक्यूमेंट है तो क्या पूरा पाकिस्तान मर गया है जिस तरह से कमेटी बनाई गई है? ये दोनों आप सुने, एक साहब एक्टिंग चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, दूसरे साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी हैं। इनमें से कौन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पॉइंट ऑफ व्यू को रिप्रेजेंट करता है? बिल हमारा अटक गया नहीं, वो नहीं अटकेगा। ये हम बिल पास नहीं करेंगे जब तक इमरान खान जेल से बाहर नहीं आते। जो चूलिस्तान के कैनाल सिस्टम में पानी है उस पर ठीक ठाक किस्म की वॉर ऑफ वर्ड्स जो है वो हो रही है। जहाँ में जो पीपल्स पार्टी के एक लीडर हैं उन्होंने एक बाकायदा स्टेटमेंट दे दी है। उन्होंने कहा है कि अगर इसको काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में बहुत जल्दी ना ले जाया गया तो फिर हम पीपल्स पार्टी जो है वो कोalition गवर्नमेंट को छोड़ सकती है। अगर अमेरिका के अंदर इसी किस्म की तोड़ फोड़ जो है वो अगले 4 साल जारी रही तो अमेरिका का हुलिया ही बिगड़ जाएगा, अमेरिका की शक्ल ही वो नहीं रहेगी, वो मुल्क ही नहीं रहेगा। चाइनीज एक लिपी तुली इस्टेब्लिशमेंट की थिंकिंग से डील कर रहे हैं एक रिएक्टिव डोनाल्ड ट्रंप को। डोनाल्ड ट्रंप की लैंग्वेज है मीडिया के ऊपर कि चीन और वियतनाम मिलकर ये डिस्कस कर रहे हैं, दोनों लीडर शी जिनपिंग एंड वियतनामीज लीडरशिप, दैट हाउ टू स्क्रू यूएस। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरजादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 15 अप्रैल 2025 है, मंगल का दिन है। इस स्टेज पे मेरे सामने पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तान की अंदरूनी सियासत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कन्फ्यूजन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कौन करता है? सलमान अकरम राना करते हैं, बैरिस्टर गौहर करते हैं, अली अमीन गंडापुर करते हैं, जुनैद अकबर करते हैं। इस हवाले से खासी इंटरेस्टिंग किस्म की तफसीलात मेरे सामने हैं, कुछ क्लिप्स भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन खुद अमेरिका के हवाले से, पाकिस्तान में ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से, कांग्रेस के हवाले से किस किस्म का बयानिया जो है वो बेचा जा रहा है वो भी मेरे सामने है। अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान क्या हो रहा है, अमेरिका के अंदर किस किस्म की कन्फ्यूजन है और अमेरिका और चीन के दरमियान में किस किस्म की जंग हो रही है और उसमें कौन पहले ब्लिंक करेगा, ये तमाम चीज़ें मेरे सामने हैं। और खासी इंटरेस्टिंग किस्म की डेवलपमेंट्स हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि इस वीडियो को बड़ी आखिर तक देखिए। बड़ी रिसर्च मैं करता हूँ इस वीडियो के लिए कई घंटे की। लेकिन इससे पहले कि मैं इन तमाम इंटरेस्टिंग तफसीलात की तरफ चलूँ, मैंने जो पिछले वीलॉग में आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आपको चंद स्क्रीनशॉट्स दिखाऊंगा एडिट करके, जो मुझसे यूट्यूब ने, चूँकि मैंने यूट्यूब को ये मुसलसल कंप्लेन की भी है, रोज़ ही मेरी उनसे अब बात होती है, ईमेल्स मैसेजेस एक्सचेंज होते हैं यूट्यूब की टीम के साथ, कि बहुत से सब्सक्राइबर ऐसे हैं पाकिस्तान में जिन्होंने अपने तमाम नोटिफिकेशंस खोले हैं लेकिन उनको फिर भी नोटिफिकेशंस नहीं मिलते। यूट्यूब की टीम ने अब तक 2 दफ़ा मुझे इन राइटिंग, अब उन्होंने स्क्रीनशॉट्स के साथ मुझे ये समझाया है कि आपके सिर्फ 16% जो व्यूअर्स हैं उन्होंने ऑल नोटिफिकेशंस और यूट्यूब खोले। वो कहते हैं कन्फ्यूजन ये है कि लोग समझते हैं कि ऑल नोटिफिकेशंस जो 33% है इस चैनल में वो यूट्यूब नोटिफिकेशंस नहीं है, वो गालिबन और किस्म की नोटिफिकेशन है। ये मुझे भी पहली दफ़ा पता चला है ठीक तरह से। तो जो स्क्रीनशॉट उन्होंने मुझसे शेयर किया वो फिर मैंने जाके चेक किया, वो मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अपने सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स को ये बताएं कि एक लिंक अवेलेबल है जिसे कहते हैं ट्रबल शूटिंग फॉर सब्सक्राइबर नोटिफिकेशन ट्रबल शूटिंग। ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ। अगर इस लिंक के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो एक रेस्पॉन्स पेज आपके सामने आएगा जिसमें 2 ऑप्शंस आपके सामने हैं। एक ऑप्शन ये है कि क्या आपको यूट्यूब के नोटिफिकेशंस नहीं मिल रहे या आपको एक पर्टिकुलर चैनल के नोटिफिकेशंस नहीं मिल रहे। आपको अगर एक पर्टिकुलर चैनल के नोटिफिकेशन नहीं मिल रहे तो वहाँ पे आप क्लिक करें, फिर आपको और ऑप्शंस मिलेंगी। और वैसे भी जो लोग, मेरा ख्याल है ज़्यादा सीनियर सिटीजन्स हैं, बहुत ज़्यादा लोग जो है इस चैनल को देखते हैं जो अच्छे सीनियर सिटीजन्स हैं, तो घर में कोई ना कोई आपके ऐसा नौजवान लड़का लड़की होगा जो इसमें आपकी मदद जो है वो कर सकता है। तो वहाँ गिव मी योर फीडबैक, बिकॉज मैं ये फीडबैक जो है वो गूगल और यूट्यूब तक लेकर जाऊँगा। इसके साथ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसे ज्वाइन करें, इसके यूट्यूब के सारे नोटिफिकेशन जो हैं वो खोलें, इसकी डिस्कशन में हिस्सा लें, इसे शेयर करें और इन तमाम चीज़ों से ये जो हमारी माशाल्लाह दुनिया की सबसे ताकतवर इंटेलिजेंस एजेंसी की जो स्मार्ट सोशल मीडिया टीम है, जिसके कम से कम 10% तो सब्सक्राइबर ही उनके हैं, वो जो यहाँ पे साजिशें करते हैं, उन साजिशों का रास्ता रोकने में किसी हद तक हमारी मदद जो है वो हो सकती है। अभी हम चलें इस इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट की तरफ जो पाकिस्तान में, सबसे पहले ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। मैं मुसलसल देख रहा हूँ 3-4 दिन से पाकिस्तान की जो मार्केट प्लेस है आइडियाज़ की, उसमें अमेरिकन कांग्रेस के डेलीगेशन के हवाले से खासी मिसलीडिंग, इनएक्यूरेट, गलत किस्म की डिस्कशन मुसलसल हो रही है। तासुर यह है जैसे या तो अमेरिका की इंतज़ामिया या हुकूमत ने इस डेलीगेशन को भेजा था, क्योंकि बार बार ये जिक्र किया जा रहा है कि डेलीगेशन जो है उसने मिनरल्स के अंदर और मिनरल डिपॉजिट और ट्रेड के अंदर जो है उन्होंने बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लिया है। ये सारे कांग्रेस
کانگریس کے کرنے والی چیزیں نہیں ہوتی ہیں یہ کسی کانگریشنل ڈیلیگیشن کے، انلیس کہ اس کو بھیجا جائے اسپیسیفکلی اس پرپز کے لیے. یہ ایڈمنسٹریشن کی اور ایگزیکٹو کے پریروگیٹو ہوتے ہیں، ان کا کوئی تعلق نہیں ہے اس 3 ممبر کانگریس کے ساتھ. لیکن دوسرا تاثر یہ ہے کہ یہ جو ڈیلیگیشن واپس جائے گا یہ پھر کانگریس کو جا کے پاکستان کے حالات کے حوالے سے ایک رپورٹ جو ہے وہاں پہ سبمٹ کرے گا. یہ جو ساری غلط فہمیاں ہیں، میں تو کئی دفعہ اس کو کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ روتے روتے بیٹھ گئی آواز کسی سودائی کی، لیکن چونکہ یہ غلط فہمی ٹھیک ہو ہی نہیں رہی، میں نے ریسرچ کر کے خاصے اسکرین شاٹ جو ہیں وہ آپ کے لیے سیو کیے ہیں، جو میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھاتا ہوں. ان اسکرین شاٹس کو میں چاہوں گا کہ تھوڑی دیر اسکرین کے اوپر رہیں، آپ ان کو پڑھنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کو ٹھیک طرح سے سمجھ آئے کہ یہ کیا معاملہ ہے. پہلی بات یہ ہے کہ امریکن کانگریس کے اندر جو کوکسز ہوتے ہیں، 435 ممبر ہیں امریکن کانگریس کے، ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیو کے. اب ان 435 ممبروں میں 2 بڑے کوکسز ہیں. ایک ہے ڈیموکریٹک پارٹی کا جو سب سے بڑا ہے، غالباً اس میں 222 یا 230 قسم کے ممبر ہیں. دوسرا کانگریس کا ہے، وہ اپنے آپ کو ریپبلکن پارٹی کا ہے جو اس کو ریپبلکن کانفرنس کہتے ہیں، اس کے پتہ نہیں 215 16 17 ممبر ہیں. اس کے بعد غالباً اپنی نوعیت کا جو سب سے بڑا کوکس ہے وہ انڈیا کوکس ہے، یعنی انڈین کانفرنس اسے کہتے ہیں، انڈین کوکس اس کو کہتے ہیں، جس میں تقریباً 150 اس کے اندر ممبران ہیں، اور وہ بڑا انفلوئنشل کوکس ہے امریکن کانگریس کے اندر. لیکن کہ جتنے بھی کوکسز ہیں ان کی آفیشیل پوزیشن کوئی نہیں ہے. یہ انفارمل والنٹری ایسوسیشنز ہیں کانگریس مین کی، جو صرف اور صرف کانگریس کی ایڈمنسٹریٹو کمیٹی کو یہ بتاتے ہیں کہ ہم یہ کوکس کریٹ کر رہے ہیں، کس پرپس سے کریٹ کر رہے ہیں، گول ہمارا کیا ہے، ہمیں اپنے آپ کو فنڈ کیسے کرتے ہیں، کون کون سے اس کے ممبر ہوں گے، کون اس کا چیئر پرسن ہوگا، کو چیئر پرسن والا ہوگا. یہ ساری تفصیلات جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو کمیٹی کو یہ کوکسز جو ہے وہ دیتے ہیں. بہت سے کوکسز فنکشنل ہیں، کوئی ابورشن کے حوالے سے ہے، کوئی ڈرگس کے حوالے سے ہے، کوئی کسی ایتھنک کمیونٹی کے حوالے سے ہے، کوئی اینیمل رائٹس کے حوالے سے. یہ سب والنٹری ایسوسیشنز ہیں. اب جو پاکستان کا کوکس ہے اس میں ٹوٹل 11-12 اس میں اس وقت ممبران ہیں، اور اس کی بڑی انٹرسٹنگ قسم کی ہسٹری ہے. جب جو بھی چیز ہندوستان کرتا ہے وہ ہم نے اس کے پیچھے پیچھے کرنی ہوتی ہے. اگر وہ اسے کہتے ہیں نیوکلیر دھماکہ کرتے ہیں، پھر ہم نے نیوکلیر دھماکہ بھی کرنا ہوتا ہے. وہ کار بناتے ہیں، ہم نے کار بنانی ہے. وہ کتا مار دیتے ہیں، ہم نے کتا مارنا ہے. وہ نسلی فسادات کرتے ہیں، ہم نے نسلی فسادات کرنے. تو جب 1993 کے اندر یہاں پر ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیو میں ایک انڈیا کوکس بنا، تو 2000 آنورڈز بڑی کوشش کر کے ایک پاکستانی کوکس بھی بنایا گیا. لیکن ہندوستانی جو کوکس ہے اس کو خالی کوئی انڈین گورنمنٹ کی سپورٹ حاصل نہیں ہے، اس کو امریکہ کے اندر بہت زیادہ ٹریڈ باڈیز کی، فنکشنلز کی، پروفیشنل باڈیز کی بہت زیادہ ممبران کی سپورٹ حاصل ہے. اسی لیے اس میں 150 ممبران ہیں. اور پاکستانی جو کوکس ہے وہ خالصتاً پاکستان کے اداروں یعنی پاکستانی فوج کی ایفرٹس کے نتیجے میں ایک ڈیموکریٹک کانگریس وومن ہوتی تھیں جن کی اب رحلت ہو گئی ہے، وفات پا گئی ہیں، شیلا جیکسن لی. وہ ٹیکسس کی تھیں، بلیک افرو امریکن کانگریس وومن تھیں. ان کو ترلے منتق کر کے یہ کوکس جو ہے وہ کھڑا کیا گیا سمویئر میرا خیال ہے 9/11 کے بعد. اور وہ جتنی عرصے تک وہ زندہ تھیں وہ اسی کی چیئر پرسن رہیں، کبھی اس کا چیئر پرسن چینج ہی نہیں ہوا اس کوکس کا. یہاں سے اس کوکس کی اوور آل صحت کا اب اندازہ لگا سکتے ہیں. پاکستان اور ہندوستان کا جو کوکسز ہیں ان کی صحت کے حوالے سے ایک بڑا مشہور لطیفہ بھی ہے. وہ آپ نے بچپن میں سنا ہوگا کہ ایک ہاتھی کے بچے کی اور ایک چوہے کے بچے کی کسی دریا کنارے جنگل میں ملاقات ہو گئی. تو چوہے کا جو بچہ تھا یا چوہا جو تھا وہ ہاتھی کو دیکھ کے بیچارہ خاصا ڈپریس ہو گیا اس کے سائز کو دیکھ کے. تو چوہا ہاتھی کو کہنے لگا کہ آپ کی عمر کتنی ہے، اس کو نیچے سے اوپر دیکھ کے. تو اس نے کہا کہ میں بڑا چھوٹا ہوں، میری عمر ابھی جو ہے وہ 2 سال ہے. تمہاری کتنی عمر ہے؟ اب چوہا جو ہے اس کی باری تھی. چوہا نے کہا کہ دراصل عمر تو میری بھی 2 سال ہے، لیکن میری کوئی صحت جو ہے وہ ٹھیک نہیں رہتی. تو جو پاکستان کوکس ہے وہ جب ہندوستان کے کوکس کو دیکھتا تھا تو اس کو ہمیشہ یہ محسوس ہوتا تھا کہ اس کی کوئی صحت ٹھیک نہیں رہتی. اور جب تک شیلا جیکسن لی تاحیات رہیں جولائی 2024 تک، وہ پورے 24 برس جو ہیں وہ اس کوکس کی چیئر پرسن رہیں، اور اس کے اتنے ہی کبھی 11 12 13 14 15 اس کے ممبر رہے ایٹ دی ہائٹ آف دیٹ کوکس. تو یہ بالکل ایک ان افیکٹو قسم کا کوکس ہے جس کو کہ پاکستان کی حکومت نے بنایا اور اپنے لوگوں سے امریکہ کے اندر جو ہیں ان سے مسلسل اس کوکس کی انہوں نے فنڈنگ کروائی. اس کوکس کا کبھی بھی کوئی بہت زیادہ رول نہیں تھا. اس کا رول جب بھی ملتا ہے وہ آپ کو ڈان شان کے اخباروں کی ہیڈ لائن جو پاکستان میں ہوتی ہیں اسی سے آپ کو پتہ چلتا ہے. ادروائز یہ ڈورمنٹ رہتا ہے. اگر میں آپ کو سلائیڈ دکھا سکوں تو اس میں روک کھنہ بھی جو ہے وہ پاکستان کوکس کے ممبر ہیں، وہ انڈین کوکس کے کو چیئر پرسن بھی ہیں، ان کو بھی کھینچ کے یہاں لائے ہوئے. اسی طرح جو ولسن جنہوں نے ابھی PDA پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ جو ہے وہ ٹیبل کیا ہوا ہے کانگریس کے اندر جمی پنیٹا کے ساتھ مل کے، وہ بھی پاکستان کوکس کے ممبر ہیں. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کوکس جو ہے اس کی اوور آل فنکشنالٹی کس قسم کی ہے.
اگر اس ساری ڈبیٹ سے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہو کہ پاکستان کاکس ہیز آلویز بین اے بیبی اے چائلڈ اینڈ اے ٹول ان دی ہینڈ آف دی پاکستانی گورنمنٹس، تو جو شیلا جیکسن تھیں ان کو آخری وقت تک اتنا لالچ تھا کہ بھئی میں ادھر سے بھی فنڈنگ میری ہوتی رہے کاکس کے ذریعے، کہ کہیں 2023 میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اب بڑی بزرگ ہو گئی ہوں تو میں میئر کا الیکشن لڑنا چاہتی ہوں ٹیکساس کے اندر کسی بڑے شہر میں، تو انہوں نے کہا کہ میں کوکس سے الگ ہو رہی ہوں، تو یہاں کھلبلی مچ گئی کہ بھئی کوکس کو کون رن کرے گا، شیلا جی تو چلی گئی ہیں، تو ڈھونڈنا شروع کر دیا چیئرمین کو، چیئرمین ملا نہیں۔ فائنلی ابھی چیئرمین بڑی مشکل سے ڈھونڈ کے کہیں چیئرمین ڈھونڈ رہے تھے کانگریس مین جیک برگمن کے بارے میں، ایک سر کوشش تھی پاک پیک وغیرہ کی کہ ان کو بنا دیں، تو شیلا جیکسن میئر کا الیکشن ہار گئیں اور انہوں نے کہا کہ نہیں میں تو اب دوبارہ میرا تو موڈ چینج ہو گیا ہے، میں پاکستان کاکس کی بھی چیئر پرسن جو ہے رہوں گی۔ پھر اللہ کا کیا کرنا ہوا کہ کینسر سے ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ جب ان کی ڈیتھ ہو گئی تو اس وقت جلدی میں جو پاکستان ایمبیسی کے سپورٹر تھے انہوں نے کانگریس مین ٹام سوازی جو ہیں ان کو اس کا چیئرمین بنا دیا، اور بعد میں بائی پارٹیزن کنسنسس کا نام لے کر دوبارہ پاک پیک وغیرہ نے کوشش کر کے جیک برگمن کو بھی اس کا کو چیئر بنا دیا۔ یہ اس کی ساری ہسٹری اور بیک گراؤنڈ ہے، اور وہ اس میں مسئلہ یہ تھا کہ ایمبیسی جیک کو ہمیشہ یہ شک رہا کہ جیک برگمن کے اوپر ان کا اتنے انفلوئنس اور ہولڈ نہیں ہے جتنا کہ ان کے اوپر ٹام سوازی کا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جوناتھن جیکسن جو ہیں ایلینوائے شکاگو کے کانگریس مین جو جیسی جیکسن کے بیٹے ہیں، ان کو بھی آپ میں درمیان میں کہتے ہیں نا کباب میں ہڈی کے طور پہ پاکستان لے گئے، کیونکہ خطرہ یہ تھا کہ جو برگمن کہیں وہاں جا کے کوئی سخت سٹینڈ نہ لے لیں، ان کی آواز کو ڈائلیوٹ کرنے کے لیے اور ان کو یہ سمجھانے کے لیے کہ دیکھیں ہم 3 لوگ آئے ہیں، تو جیکسن جو ہیں ان کو بھی ساتھ لے جایا گیا۔ اس کی بہت سی تصویرات میرا خیال ہے کچھ عرصے میں آ جائیں گی کہ وہاں پہ کیا ہوا۔ ایک اس میں انٹرسٹنگ سکینڈل چل رہا ہے، کچھ لوگوں نے اب یہ کہنا شروع کر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے کہ جی ہمیں تو نوٹیفیکیشن ملے تھے، شاید بیرسٹر گوہر بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے نوٹیفیکیشن ملا تھا، علی امین گنڈا پور بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے نوٹیفیکیشن ملا تھا، شاید صاحبزادہ حامد رضا بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے نوٹیفیکیشن ملا تھا، لیکن اصل میں انویٹیشن یو ایس ایمبیسی میں جو سیٹرڈے کو ڈنر ہوا، اور وہ انویٹیشن جو ہے وہ در حقیقت آپ سوچیں کس کو ملنا چاہیے تھا؟ وہ ملنا چاہیے تھا گوہر صاحب کو ملنا چاہیے تھا ایز ایکٹنگ چیئرمین، وہ ملنا چاہیے تھا عمر ایوب کو ایز لیڈر آف دی اپوزیشن ان نیشنل اسمبلی، وہ انویٹیشن یو ایس ایمبیسی کا ملنا چاہیے تھا شبلی فراز صاحب کو ایز لیڈر آف دی اپوزیشن ان دی سینٹ، وہ ملنا چاہیے تھا سلمان اکرم راجہ صاحب کو ایز سیکرٹری جنرل آف پاکستان تحریک انصاف ایز اے میجر اپوزیشن پارٹی۔ ویسے بھی سلمان اکرم راجہ کا اپنا بھی ایک انٹلیکچوئل اسٹیٹس اسٹینڈرڈ ہے جو یو ایس ایمبیسی کو ظاہر ہے پتہ ہے، وہ انویٹیشن بھیجے ہی نہیں گئے، جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہ نہیں بھیجے گئے، اس وقت صرف ایک ڈرامہ ڈھکوسلا اور ایک کہانی بنائی جا رہی ہے۔ پاکستان از اے ویری فنی پلیس، اپارٹ فرام بینگ کہ یہ بڑی ظالمانہ قسم کی جگہ ہے، یہ ایک بڑی مزاحیہ قسم کی بھی جگہ ہے، یہاں ہر قسم کی بات جو ہے وہ کہی جا سکتی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ میں نے آپ کو بہت اچھی طرح سے یہ آئیڈیا دے دیا ہے کہ کوکسز کی ورکنگ اور فنکشننگ کیا ہوتی ہے۔ اچھا، اس کوکس نے اب جو پاکستان میں کہا جا رہا ہے کہ رپورٹ جا کے سبمٹ کرنی ہے، کوکس صرف 15 دن میں جب ایک کوئی ڈیلیگیشن اس کا کہیں چلا جاتا ہے ٹرپ میں، اس نے بنیادی طور پہ صرف ایک رپورٹ سبمٹ کرنی ہوتی ہے، انلیس کہ کوئی بہت انیویل قسم کی وہ خود سے ہی کوئی کوشش کریں رپورٹ سبمٹ کرنے کی، اور وہ رپورٹ انہوں نے صرف یہ سبمٹ کرنی ہے کہ ہم گئے تھے تو کس نے ہمیں اسپانسر کیا تھا، اور اگر ان کو پاکستان کی گورنمنٹ نے ان کے ٹکٹ دیے تھے تو پھر ان کو ایکسپلین کرنا پڑے گا کہ ہمیں پاکستان کی گورنمنٹ نے بلایا تھا۔ ان دیٹ پرٹیکولر کیس ایمبیسی نے پاکستانی امریکنز کے ذریعے ان کو ٹکٹ دیے ہوں گے، اور وہ جا کے کہہ دیں گے کہ ہمارے مختلف جو پرائیویٹ کمیونٹی ہے پاکستان کی یہاں پہ ڈائسپورا نے، انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا تھا۔ تو ان آل پروبیبلٹی یہ کانگریس میں کوئی رپورٹ بھی سبمٹ نہیں کریں گے ایڈمنسٹریٹو کمیٹی میں، بڑا ان یوزول ہوگا کہ یہ کوئی رپورٹ لکھیں، کسی پتہ نہیں رپورٹ کس کو سبمٹ کریں گے۔ تو آئی تھنک کہ بہت بہتر آپ لوگوں کو انڈرسٹینڈنگ جو ہے اس حوالے سے ہو گئی ہوگی اس پوری چیز کی کہ سب کا سب ایک پی آر ایکسرسائز تھی، ایک ایسے کوکس کے ذریعے جس کو بیسکلی پاکستان کی ملٹری ہی جس کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے، اس کی پیدائش سے آج تک جو 24-25 سال ہیں اس کوکس کے، وہ صرف اور صرف GHQ کے مرہون منت یہ کوکس جو ہے یہ امریکن کانگریس کے اندر فنکشن کرتا ہے۔ تو چلیں آگے چلتے ہیں۔ پازیٹیو ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں ایک 3 رکنی کمیٹی بنا دی گئی ہے جو مائنز اینڈ منرل ایکٹ کی اسکروٹنی کرے گی اور دیکھے گی کہ اس میں کیا قباحتیں ہیں، اس کو کیسے امپروو کیا جا سکتا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو کہا تھا کہ فی الحال یہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی سے پاس ہوتا کو بہت جلدی نظر نہیں آتا، اس پہ لگتا خاصی بحث ہوگی، اور یہی اس میں رائٹ وے بھی ہے۔ البتہ جس چیز پہ مجھے بڑا اعتراض ہے، آبجیکشن ہے، وہ یہ ہے کہ بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ بھئی عمران خان کو یہ بتایا جائے گا، عمران خان سے اس کی ڈسکشن کی جائے گی، عمران خان جو ہے وہ جب نکلیں گے تو وہ اس کا فیصلہ کریں گے۔ ہر چیز کا وزن عمران خان پہ ہی کیوں ڈال دیا جاتا ہے؟
140 पेज का अगर एक डॉक्यूमेंट है तो क्या पूरा पाकिस्तान मर गया है? जिस तरह से एक कमेटी बनाई गई है, क्या बार एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा की, कराची की, लाहौर की, इस्लामाबाद की टेलीविजन वो इसको डिस्कस नहीं कर सकते? क्या डॉन अखबार जो है इसके ऊपर एक सेमिनार ऑर्गेनाइज नहीं कर सकता? क्या ट्रिब्यून इसके ऊपर एक सेमिनार ऑर्गेनाइज नहीं कर सकता? क्या इसके ऊपर कोई सिटीजन कमेटी जो है वो एक सेमिनार ऑर्गेनाइज नहीं कर सकती? क्या मुख्तलिफ जो एक्सपर्ट कमेटीज हैं वो इसके एनालिसिस नहीं कर सकते कि भाई इसके अंदर जो आखिर पाकिस्तान में क्या मिनरल एक्सपर्ट नहीं है? क्या पाकिस्तान में इकोनॉमिस्ट सारे मर गए हैं? क्या आप इसका एनालिसिस करें कि ये जो ड्राफ्ट बना है ये खैबर पख्तूनख्वा के प्रोविंस के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है? ये नहीं करता। इसके साथ SISC का क्या रोल होगा? इसके अंदर डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगी इकोनॉमिक रिसोर्सेज की? बिकॉज ये तो नहीं आप कह सकते कि हमने कभी अपने माइन एंड मिनरल एक्ट को रेगुलेट नहीं करना, हम उसमें डोमेस्टिक या इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट के खिलाफ हैं। तो आपको देखना यह है कि क्या ये एक्ट उन पैरामीटर्स पे और उन रिक्वायरमेंट्स पे पूरा उतरता है। चले, अब बड़ी इंटरेस्टिंग चीज जो मैंने देखी गुज़िश्ता 24 घंटे की, 2 क्लिप्स मेरे सामने आए। एक क्लिप है नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम का जहां बैरिस्टर गौहर जाते हैं इसी के हवाले से बात करने के लिए, और दूसरा क्लिप जो है वो शफा यूसुफजई साहब का 360 या 380 कोई उनका प्रोग्राम है, 360 है मेरा ख्याल है, जिसमें सलमान अकरम राजा जाते हैं। और सलमान अकरम, अब आप सलमान अकरम राजा का अगर क्लिप देखें यहाँ पे, इसको देख लें जरा। ये हम बिल पास नहीं करेंगे जब तक इमरान खान जेल से बाहर नहीं आते। ये कोई मौका नहीं है मुल्क में किसी बुनियादी नौयत की तब्दीली करने का। एक 2017 का माइंस एंड मिनरल्स एक्ट है खैबर पख्तूनख्वा सूबे में, उसके तहत काम होता रहेगा। अब शफा यूसुफजई उनके पीछे ही पड़ जाती हैं कि भाई सलमान अकरम राजा साहब ये क्लियर करें कि ये जो मिनरल्स का बिल है इसका फैसला तो आप ये फिर कह रहे हैं कि जब तक इमरान खान जेल से नहीं निकलेंगे, आज़ाद नहीं होंगे, तब तक इस मिनरल के बिल के ऊपर इस एक्ट पे कोई फैसला नहीं हो सकेगा। इसका कंट्रास्ट करें कि मेरा ख्याल इससे चंद घंटे पहले नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में बैरिस्टर गौहर जाते हैं और बैरिस्टर गौहर वहां ये कहते हैं कि इस बिल में कोई अटकने वाली बात नहीं है, बिकॉज चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर जो हैं वो ये एक्सप्लेन कर चुके हैं कि ये बिल जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के प्रोविंस के मफादात के खिलाफ नहीं है, इसमें कोई सॉवरेनिटी का खतरा नहीं है, इसके अंदर SIFC का कोई रोल नहीं है, तो ये बिल फंसेगा नहीं। हम सिर्फ इसके स्कोप को जरा वाइड करना चाहते हैं। बिल हमारा अटक गया ना, वो नहीं अटकेगा। वो हमारा आप सपोर्ट करते हैं? देखें, जो हमारा माइन एंड मिनरल्स बिल है उस पर अली मीन साहब ने पार्टी को फुल फ्लेज ब्रीफिंग दी है। हमारे जितने लोग हैं उनकी सारी रिजर्वेशन दूर की है। हम ये कह रहे हैं कि जो माइन मिनरल्स है ये तो कॉन्स्टिट्यूशनली हमारा सब्जेक्ट है और हम ही डील करेंगे। ये दोनों आप सुने, एक साहब एक्टिंग चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, दूसरे साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी हैं। इनमें से कौन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पॉइंट ऑफ व्यू को रिप्रेजेंट करता है, इसका आप भी फैसला कर दें और आप भी इस पर कॉमेंट करें। सिंध और पंजाब के दरमियान जो चूलिस्तान के कैनाल सिस्टम ऑफ पानी है उस पर एक ठीक ठाक किस्म की वॉर ऑफ वर्ड्स जो है वो हो रही है। आपने देखा 1-2 दिन पहले सबसे पहले बिलावल ने 4 अप्रैल को बड़ी धुआंधार किस्म की तकरीर की गढ़ी खुदा बख्श के अंदर। उसके बाद 2 दिन पहले बिलावल की जो आंटी हैं फ़याल तालपुर साहिबा, जरदारी साहब की हमशीरा जो हैं, उन्होंने शर्जील मेमन साहब की रिहाइशगाह के ऊपर अंदरूनी सिंध में एक बड़ी धांसू किस्म की तकरीर की आसिफ अली जरदारी साहब को डिफेंड करने के लिए। और फिर चीफ मिनिस्टर मुराद शाह मुसलसल इस पर बोल रहे हैं। अब मुराद अली शाह ने इसके ऊपर ये पोजीशन ली है कि बिलावल 18 तारीख को इसके हवाले से बात करेंगे, मज़ीद एक्सप्लेन करेंगे, और अगर फैसला करना है बिटवीन द प्राइम मिनिस्टर एंड बिटवीन द पीपल ऑफ सिंध तो बिलावल और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध के लोगों के साथ खड़ी है। दूसरी तरफ पंजाब की हुकूमत की तरफ से, और पंजाब में जो पीपल्स पार्टी के एक लीडर हैं उन्होंने एक बाकायदा स्टेटमेंट दे दी है। उन्होंने कहा है कि अगर इसको काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में बहुत जल्दी ना ले जाया गया तो फिर हम पीपल्स पार्टी जो है वो कोalition गवर्नमेंट को छोड़ सकती है। अब दूसरी तरफ से पंजाब की हुकूमत क्या कह रही है, वो ये कह रहे हैं कि सिंध सारा डाटा फज कर रहा है, सिंध दरियाए सिंध के पानी को चोरी करना चाह रहा है और हमें जो हमारा जो पानी है पंजाब का उसका हक मारा जा रहा है। कुछ इंडिपेंडेंट एनालिस्ट को खतरा ये महसूस हो रहा है कि दोनों जमातें, पीपल्स पार्टी सिंध में और PMLN पंजाब में, एक प्रोविंशियल नेशनलिज्म को इस्तेमाल कर रहे हैं पानी के इशू में, और दोनों अपने बेस को जज्बातियत की तरफ ले जा रहे हैं। सिंध में पीपल्स पार्टी ये खेल खेलना चाह रही है, वहाँ तो उनको मसला है, कॉम्प्रेस उनकी मुखालफत कर रहे हैं, और PMLN जो है वो इसको देखती है एज ए टूल एंड व्हीकल कि हम साउथ पंजाब के अंदर अपनी पोजीशन को कैसे जो है मजबूत कर लें। अब आए थोड़ा सा अमेरिका की तरफ। पहले तो बात है कि अमेरिका में इतनी ज़्यादा चीज़ें हो रही हैं कि उसके लिए तो आपको पूरी 10 घंटे की एक डॉक्यूमेंट्री रोज़ चाहिए, क्योंकि रोज़ ही अमेरिका में इतना कुछ हो जाता है और जो कुछ हो रहा है वो बाय एंड लार्ज बहुत मनफी और बड़ा ही नेगेटिव है। और अगर अमेरिका के अंदर इसी किस्म की तोड़ फोड़ जो है वो अगले 4 साल जारी रही तो अमेरिका का हुलिया ही बिगड़ जाएगा, अमेरिका की शक्ल ही वो नहीं रहेगी, वो मुल्क ही नहीं रहेगा जिसको दुनिया लुक अप टू करती है एज अ मेजर सुपर पावर, एज अ सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, एज अ सोर्स ऑफ नॉलेज, एज अ सोर्स ऑफ ग्लोबल स्टैंडर्ड। वो सारी चीज़ें यहाँ बदल जाएंगी जिस किस्म की तोड़ फोड़ इस वक्त अमेरिका के अंदर हो रही। फॉर इंस्टेंस गुज़िश्ता 24 घंटे में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो है उसके
ہارورڈ یونیورسٹی نے شٹ اپ کال دے دی ڈونلڈ ٹرمپ کو. انہوں نے کہا ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے ڈونلڈ ٹرمپ کے جو مطالبے کر رکھے تھے, اور الزام ہارورڈ پہ بھی وہی ہے جو کولمبیا پہ تھا, جو پینسلوینیا پہ ہے, جو ییل کے اوپر ہے, جو پتہ نہیں MIT پہ ہے, وہ سب پہ ایک ہی الزام ہے کہ یہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ سول رائٹ جو ہیں جو اسٹوڈنٹس کے اس کو پروٹیکٹ نہیں کر رہی ہیں. الزام یہ ہے کہ یہاں پر اینٹی سیمیٹزم ہو رہی ہے, اور اینٹی سیمیٹزم کو یہ یونیورسٹیز جو ہیں الزام یہ ہے کہ وہ انکریج کر رہی ہیں. ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کا یہ کہنا ہے, اور یہ بڑا انسبسٹینشیٹڈ الزام ہے. اس کی کوئی بھی سالڈ ایویڈنس اکارڈنگ ٹو دی یونیورسٹیز ایگزسٹ نہیں کرتی ہے. یونیورسٹیز سمجھتی ہیں کہ ایسا نہیں ہو رہا ہے. تو جو مطالبے کیے گئے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے, اس پہ ہارورڈ یونیورسٹی نے, جو کہتے ہیں کہ امریکہ کی سب سے پرانی یونیورسٹی ہے, سب سے پرانا ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ ہے, اس نے شٹ اپ کال دے دی. شٹ اپ کال دینے کے 2-2.5 گھنٹوں کے اندر ہی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے 2.2 بلین $2.2 بلین جو ہیں وہ ہارورڈ یونیورسٹی کے انہوں نے بند کر دیے, یہ کہہ کے کہ ہارورڈ یونیورسٹی جو ہے از ان وائلیشن آف دی سول رائٹس. یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ جب سے میرا خیال امریکہ بنا ہے, کوئی انتظامیہ یہاں پہ آج تک آئی ہی نہیں جس نے ہائر ایجوکیشن کے ان انسٹیٹیوشنس کو اس طرح سے اس قسم کی فلمزی پریٹیکسٹ کے اوپر ٹریٹ کرنے کی کوشش کی. پہلے تو خیر کسی نے اتنی ڈس ریسپیکٹ سے اور اتنے رف طریقے سے ان ایجوکیشنل ہائر انسٹیٹیوشنس کو ٹریٹ کیا ہی نہیں ہے. یہ وہ انسٹیٹیوشنز ہیں جو دنیا بھر میں امریکہ کی رسپیکٹ اور امریکہ کی پریسٹیج جو ہے اس کے لیے رسپانسبل ہیں. بہرحال آگے چلتے ہیں کہ جو ٹریڈ وار اس وقت ہے, وار تو بڑی چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن جو ٹریڈ وار ہو رہی ہے چین کے ساتھ, اس میں صورتحال یہ ہے کہ امریکہ کی ڈونلڈ ٹرمپ کے فیصلوں کی وجہ سے امریکہ کی جو مارکیٹس ہیں وہ کبھی اوپر جاتی ہیں, کبھی نیچے جاتی ہیں, اور ڈالر جو ہے وہ اپنے بالکل لوور پاسبل ویلیو جو ہے اس کو ڈالر نے ٹچ کیا ہوا ہے اس وقت. جو گرین بیک ہے اس کی ویلیو بالکل کم ہے. شی جن پنگ جو ہیں وہ ویتنام میں تھے, جیسے میں نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا, اور میں نے ایک انٹیلیجنسر ایک پبلیکیشن ہے جس پہ میں نے ایک آرٹیکل دیکھا کہ شی جن پنگ اور ڈونلڈ ٹرمپ میں ایک بہت بڑا فرق یہ ہے کہ شی جن پنگ بالکل کول ہیں, اور ڈونلڈ ٹرمپ ایک ذاتی طور پہ ایک ری ایکٹیو طریقے سے اس کو لے کے چل رہے ہیں. کبھی کچھ ہوتا ہے, کبھی کچھ ہوتا ہے. اور چائنیز جو میں لفظ ہم استعمال کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ, چائنیز ایک نپی تلی اسٹیبلشمنٹ کی تھنکنگ سے ڈیل کر رہے ہیں ایک ری ایکٹیو ڈونلڈ ٹرمپ کو, اور ان کو پہلے ہی اندازہ تھا کہ آگے مسائل ہوں گے اور وہ اس کے لیے تیار تھے. اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کے ری ایکٹیو ڈیسیجن میکنگ ہیں, وہ منڈے کو ایک ڈیسیجن کرتے ہیں, منڈے کی شام کو دوسرا کرتے ہیں, ٹیوزڈے کو ایک کرتے ہیں, اس کو کرتے ہیں. اور کوشش یہ تھی ڈونلڈ ٹرمپ کی اکارڈنگ ٹو دی رپورٹس جو میں پڑھ رہا ہوں کہ شی اینڈ چائنیز ول بلنک اینڈ دے ول سے کہ ہم نے بات کرنی ہے. وہاں سے پرابلم یہ ہے کہ شی جن پنگ اینڈ چائنیز اسٹیبلشمنٹ اینڈ ناٹ بلنکنگ, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے یہ ساری ڈیوٹی ٹیرف کا اسٹرکچر امریکہ واپس لے, پھر کوئی بات ہو سکتی ہے. اب ری ایکٹیونیس کی سچویشن اس قسم کی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی کہ چائنیز پریزیڈنٹ جب ویتنام پہنچتے ہیں منڈے کے دن میں, اور اب وہاں منڈے سے وہ نکل کے آگے جا رہے ہیں کمبوڈیا, اور کمبوڈیا کے بعد وہ جائیں گے ملیشیا, تو پورا کا پورا ساؤتھ ایشیا ریجن جو ہے وہ کور کر رہے ہیں. لیکن جب وہ ویتنام میں 40 ایگریمنٹ سائن کرتے ہیں تو ڈونلڈ ٹرمپ سے کوئی پوچھتا ہے اس کے بارے میں, تو ڈونلڈ ٹرمپ میڈیا کے سامنے یہ کہتے ہیں کہ یہ دونوں مل کے وہاں پر یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ ہاؤ ٹو اسکرو یونائٹڈ اسٹیٹس. ڈونلڈ ٹرمپ کی لینگویج ہے میڈیا کے اوپر کہ چین اور ویتنام مل کے یہ ڈسکس کر رہے ہیں, دونوں لیڈر شی جن پنگ اینڈ ویتنامیز لیڈرشپ, دیٹ ہاؤ ٹو اسکرو US. لیکن وہ اسی پہ نہیں رکتے, وہ کہتے ہیں اینڈ دس از واٹ, اور یورپین یونین واز آلسو فارمڈ فار دس. یعنی اگلا جو ان کا مین ایلا ہے ان کا, اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ یورپین یونین واز آلسو کریٹڈ اینڈ فارمڈ ٹو اسکرو US. اب جب اس قسم کی آپ لینگویج یوز کرتے ہیں تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ یورپین یونین, کینیڈا, وہ سب جو ہے اس حوالے سے کیا محسوس کر رہے ہیں. چائنا اس وقت دنیا کے سامنے اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہا ہے ایز اے ڈیفینڈر آف دی گلوبل آرڈر, ایز اے ڈیفینڈر آف دا فری ٹریڈ, جبکہ یونائٹڈ اسٹیٹ جو ہے جو ہمیشہ سے فری ٹریڈ کا علمبردار تھا وہ فری ٹریڈ کے خلاف کام کرتا نظر آ رہا ہے. اچھا, اب اس میں جو بیسک چیز ہے یہاں پہ وہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل ٹریڈ جو ہے وہ خاصا سائنٹیفکلی آرگنائزڈ ہے. خالی ایڈم اسمتھ ہی نہیں ہے, ریکارڈو اور پتہ نہیں کیا کیا تھیریز ہیں, وہ ایک بالکل اکانومیٹرک ماڈل کے اوپر کھڑا ہوا ہے جس کی ساری سائنس یہ کہتی ہے کہ مارکیٹ ریسورسز کو ایلوکیٹ کرتی ہیں کہ کہاں ایلوکیشن آف ریسورسز سے سب سے بہتر اور ایفیشینٹ اور کمپیٹنٹ پروڈکٹ بن سکتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی ساری جو یہ تھنکنگ ہے کہ میں پروڈکشن کو اور مینوفیکچرنگ کو یونائٹڈ اسٹیٹس میں واپس لے آؤں گا, کون سی پروڈکشن اور کون سی مینوفیکچرنگ. چین ساری دنیا کی اگر جوتے بنا رہا ہے, موزے بنا رہا ہے, اس کی پینٹیں بنا رہا ہے, جانگیے بنا رہا ہے, اس کے انڈر ویئر بنا رہا ہے, اس کی بنیانیں بنا رہا ہے, اس کی شرٹس بنا رہا ہے, اس کی جیکٹس, کوٹس, ہیٹس اور امبریلاز بنا رہا ہے,
तो ये सब चीज़ें अमेरिका के अंदर किस कॉस्ट के ऊपर बन सकती हैं, या वो पूरी दुनिया की टेलीविजन स्क्रीन्स वहाँ से बन के आ रही हैं, ये पार्ट्स बन के आ रहे हैं। तो अगर अमेरिका में इस मैन्युफैक्चरिंग को आप जंप स्टार्ट करेंगे तो किस कॉस्ट के ऊपर करेंगे, और अगर आप टैरिफ वॉल्स के पीछे अमेरिकन प्रोडक्ट्स को छुपा लेंगे तो क्या वो ज़बरदस्ती गन पॉइंट पे अमेरिका में ही वो प्रोडक्ट्स बिकेंगे, या वो प्रोडक्ट्स दुनिया में कोई और भी लेना चाहेगा? बाकी सारी दुनिया तो फिर भी कंपैटिटिव प्रोडक्ट्स ही क्यों खरीदेगी, गन पॉइंट पे अमेरिका के प्रोडक्ट्स नहीं खरीदेगी। यानी डोनाल्ड ट्रंप की कोशिश तो ये है कि मैं दुनिया को डरा के उनसे बेहतर ट्रेड डील्स जो है वो हासिल कर लूं, लेकिन अमेरिकन इकोनॉमिस्ट जो हैं उनको बहुत ज़्यादा परेशानी है कि ये नहीं हो सकेगा। और 2 दिन पहले फरीद ज़करिया ने इस हवाले से अपना 6-7 मिनट का एक बहुत खूबसूरत एनालिसिस उन्होंने प्रेजेंट किया, जिसमें उन्होंने कहा कि जब वो अमेरिका में आए थे और हिंदुस्तान से आए थे तो हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा करप्शन थी, वहाँ हाई टैरिफ वॉल्स थी, वहाँ गवर्नमेंट की इजाज़त के बगैर और उनकी ब्लेसिंग के बगैर कोई बिजनेस काम नहीं कर सकता था, सब हुकूमत की तरफ दौड़ते थे, बहुत ज़्यादा करप्शन थी। जब वो अमेरिका में आए तो उनको खुशी ये थी कि अमेरिका के अंदर बगैर करप्शन के बिजनेसमैन सोचते नहीं है कि वाइट हाउस में प्रेसिडेंट कौन है और बिजनेस चलता रहता है। और अब वो ये देख रहे हैं कि सारे बिजनेसमैन जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप की तारीफ़ें कर रहे हैं, और ये जो टैरिफ वॉल्स हैं ये अमेरिका में बहुत ज़्यादा मैसिव करप्शन और नेपोटिज्म पैदा करेंगी, और जब करप्शन और नेपोटिज्म होगी तो अमेरिका की कंपेटिटिवनेस जो है वो नीचे चली जाएगी। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी।